فألهمها فجورها وتقواها. آخر ما قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. کامیاب ہو گیا جس نے اپنا تزکیہ کر لیا اور برباد ہو گیا جس نے نہیں کیا. جس نے اپنے نفس کا تزکیہ کر لیا وہ کامیاب ہو گیا, اور جس نے اپنے نفس کو بگاڑ دیا بڑا غرق ہو گیا اس کا. آپ دنیا کے بڑے مفتی حضرت علامہ شیخ جو مرضی بن جائیں, لیکن اگر آپ کا تزکیہ نفس نہیں ہوا, اگر آپ کی اسپرچل کارڈیولوجی نہیں ہوئی تو آپ کہہ رہے ہیں. عربک لینگویج پڑھنا بہت اچھی چیز ہے, پڑھنی چاہیے, ہائیلی ریکمینڈ. قرآن مجید کی تفسیر پڑھنی چاہیے, بہت ضروری ہے. مطلب حدیث بھی پڑھنی چاہیے, بہت ضروری ہے. اپنے آپ کو فقہ بھی پڑھ سکتے ہیں, ضرور پڑھیں. جتنے علوم سیکھ سکتے ہیں بہت اچھی بات ہے, وہ آپ کو ڈیولپ کریں گے. لیکن سب سے امپورٹنٹ چیز جس کا چیک ہوگا نا قیامت والے دن, وہ آپ کی دل کی حالت ہے. اگر آپ کا تزکیہ نہیں ہوا, جتنے مرضی ٹائٹل آپ اپنے آپ سے لگا دیں کہ میں پی ایچ ڈی ڈاکٹر ہوں, میں مفتی ہوں, میں حضرت ہوں, میں علامہ ہوں, میں حاجی صاحب ہوں, جو بھی, اگر تزکیہ نفس نہیں ہوا گئے. کیونکہ یوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سليم, اس دن سوائے قلب سلیم کے اور کچھ تک نہیں ہوا.